سنتوں کو زمانے مسلمان ہلکا سمجھ کر چھوڑ دیتا ہے. اتباع سنت یہ ولایتوں کی سب سے اونچی چوٹی ہے. مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے مولانا علیہ صاحب نے فرمایا بچپن میں کہ یوسف قطب بننا چاہتے ہو؟ حضرت نے عرض کیا مولانا علیہ صاحب سے کہ جی قطبیت کا درجہ تو بہت اونچا ہے, وہاں تو بڑی لمبی زندگی, ریاضت, مجاہدے اور لمبی لمبی عبادتیں اور پوری دنیا سے پوری طرح بے ربطی اور دنیا سے پوری طرح آدمی کٹ کر کب کہیں جا کر پہنچتا ہے قطب ہونے کے درجے پر. ہمارے ایسا ہمارے کیوں یہ تم سے کس نے کہہ دیا یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ آدمی دنیا سے ہی اٹھاؤ سونے والوں کو, سیدھے ہو کے بیٹھو, ٹیکنا لگاؤ, سیدھے ہو کے بیٹھو, دھیان سے بات سنو. ارے یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ بڑے ریاضت بڑی مجاہدے کرو گے تو قطب بن جاؤ گے؟ حضرت نے فرمایا جہاں سنتوں کا ماحول نہ ہو اور جہاں خلاف سنت کو عمل ہو رہا ہو, تم ماحول کے خلاف لوگوں کی ملامت کی پرواہ کیے بغیر مخالف ماحول میں سنت پر عمل کرو. تو یہ اتباع سنت مخالف ماحول میں, یہ تمہیں قطبیت کے درجے تک پہنچا دے گی.